منبر رسول پر جلوہ فرما علماء کرام، سادات کرام اور بزرگان دین، اور میرے پیارے پیارے میٹھے سنی جنتی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ میں چاہوں گا جو لوگ بھی پیچھے تھوڑا آگے آ جائیں، آگے آئیے نا، جو بھی پیچھے بیٹھے تھوڑا آگے آ جائیں، حضور کی محفل ہے، جو پیچھے بیٹھے ہیں آگے آ جائیں، آگے آ جائیں، جو بھی پیچھے بیٹھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل ہے، تو جو چیئرز خالی ہیں اس کو پورا کر دیں ماشاءاللہ۔ تو آئیے سب سے پہلے محبت و عقیدت کے ساتھ درد پاک نذرانہ پیش فرمائیں، کوئی خاموش نہیں رہے گا انشاءاللہ، سب لوگ باواز بلند درد پاک نذرانہ پیش فرمائیں۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، اپنی صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، اے چاند تو چمکتا ہے، یہ تیری بھول ہے، چمکتا ہے یہ تیری بھول ہے، تو بھی میرے سرکار کی قدموں کی دھول ہے، پڑھیے صلی اللہ علیہ، یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سب سے پہلے حمد بار تعالیٰ سے شروع کرنا چاہوں گا، جتنے بھی لوگ موجود ہیں یہاں پہ سب لوگ انشاءاللہ، جو بھی میں پڑھوں گا آپ کو جہاں پہ بھی مل کے پڑھنے کا انداز ہوگا وہاں پہ مل کے پڑھیں گے، پڑھیں گے نا انشاءاللہ، پڑھیں گے نا، جو پیچھے بیٹھے ان سے سنائی نہیں دے رہا ہے، پڑھیں گے نا انشاءاللہ، اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہوئے کہ انشاءاللہ، ہاں ماشاءاللہ، اس کلام کو میرے ساتھ مل کے پڑھیں، بہت ہی لطف ہے۔ اللہ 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 اللہ، یہ زمین جب نہ تھی، یہ جہاں جب نہ تھا، یہ زمین جب نہ تھی، یہ جہاں جب نہ تھا، چاند سورج نہ تھے، آسمان جب نہ تھا، چاند سورج نہ تھے، آسمان جب نہ تھا، راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا، راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا، تب نہ تھا کچھ یارا، تب نہ تھا کچھ یارا تھا، مگر تو
سے نا دل کو کیا محسوس ہوتا ہے, سکون محسوس ہوتا ہے, ہے نا. تو جتنے بھی لوگ یہاں پہ موجود ہیں, یہاں پہ آئے کچھ حاصل کرنے کے لیے, تو حاصل کر کے جانا ہے نا, تو یہاں پہ ہم لوگ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, تو کوئی بھی خاموش نہیں بیٹھے گا, سب اپنے آوازوں کو نکالتے ہوئے میرے ساتھ پڑھیں گے, اپنی آوازوں کو نکالتے ہوئے میرے ساتھ بابا سے بلند پڑھیں گے. کیسے پڑھیں گے؟ اللہ آپ کو کہنا ہے, اللہ کیا کہنا ہے, کیا کہنا ہے, تو آواز آواز نکالتے ہوئے میرے ساتھ پڑھیں. اللہ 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 کلام سے شروع کرتا ہوں جو کہ میں میرے البم میں پڑھا ہوں. وہی کلام کو انشاءاللہ جتنے بھی لوگ موجود ہیں سب میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ. رقت عینای شوقا ولی طیبت ذرفت عشقا فأتیت الی حبیبی فحدک یا قلب ورفقا صلی علی محمد السلام عليك يا يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا سب مل کر بولو مرحبا اونچا بولو مرحبا ہر اونچا بولو مرحبا ہاتھ اٹھا کر بولو مرحبا ہاتھ اٹھا کر بولو مرحبا ہاتھ اٹھا کر بولو مرحبا. اردو سمجھتے ہیں نا آپ لوگ؟ اردو سمجھتے ہیں نا؟ ماشاءاللہ سمجھتے ہیں نا؟ دیکھیے آپ لوگ اتنا دور بیٹھے تو تھوڑا مطلب آپ اپنی آواز نکالیں گے تو ہی میرے پاس پہنچے گا نا. تو آپ آواز نکالتے ہوئے میرے ساتھ جو ہے کنورسیشن کریں. اردو سمجھتے ہیں نا آپ لوگ؟ اردو کون کون سمجھتا ہے؟ اپنے ہاتھوں کو اٹھائے, ہاتھوں کو اٹھائے, سب سمجھتے ہیں نا؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلو اچھی بات, اچھی بات. ابھی ابھی ہے نا میلاد کا مہینہ آ رہا ہے, تو کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا, سب لوگ اپنے اللہ تعالیٰ نے دونوں ہاتھ دیے نا, جن جن کو بھی اللہ تعالیٰ نے دونوں ہاتھ دیے وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے میرے ساتھ کیا کہے گا؟ مرحبا کہے گا. کیا کہے گا؟ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سرکار کی آمد, اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, آقا کی آمد, داتا کی آمد, مولا کی آمد, حضور کی آمد, پرنور کی آمد. السلام علیک یا یا رسول اللہ سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, آقا کی آمد, داتا کی آمد, مولا کی آمد, حضور کی آمد, باپ نور کی آمد. مرحبا السلام علیک یا یا رسول رسول اللہ.
آمد سرکار کی آمد کردار کی آمد حضور کی آمد پر نور کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد مولا کی آمد سمجھ کر بولو اور اونچا بولو اٹھائیں گے انشاءاللہ دونوں ہاتھوں بلند کر کے سرکار کی آمد کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا سرکار کی آمد
دیدار کی آمد، آقا کی آمد، داتا کی آمد، چمک تجھ سے پاتے گئے سب پانے والے، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، دیدار کی آمد، سمجھ کر بولو اور اونچا بولو، آقا کی آمد، داتا کی آمد، سمجھ کر بولو مرحبا، چمک تجھ سے پاتے گئے سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے گئے سب پانے والے، سوانے سے اپنی تجھے سدم اترنا، مدینے کے زائر ذرا گا تو سمجھنا، وہاں تھا میرے مصطفیٰ کا گزرنا، حرم کی زمین، حرم کی زمین، ان قدم رکھ کے چلنا، ارے سر کا موقع ہے او جانے والے، ارے سر کا موقع ہے او جانے والے، چمک تجھ سے پاتے گئے سب پانے والے، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، مرحبا، زور سے بولو، زور سے بولو، مرحبا، شرمانا چھوڑو، مرحبا،